الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقادر بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل سارے مظلوم کے عنوان پر پانچویں تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں اور میں آپ کے عواطف و رجحانات و میلانات کی نمائندگی کرتے ہوئے یا کہنے میں حق بجانی ہوں کہ سننے والے تمام تر توجہ کے ساتھ اس عنوان کو اور اس عنوان پر گفتگو کو نہ فقط سن رہے ہیں بلکہ خود اپنی جگہ غور و فکر بھی کر رہے ہیں. نعرہ تکبیر میں نزدیک و دور جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے سب سننے والوں کا شکر گزار ہوں. اور آج اسی سلسلے کے ساتھ گفتگو ہے. ظاہر ہے جیسا کہ آپ کو اس کا علم ہے کہ ہم یہ سورہ شورا کی آیت پڑھ رہے ہیں. سورہ شورا قرآن مجید کا 42 سورہ ہے. یہی وہ مشہور سورہ ہے جس میں آیے مودت قربہ ہے. اس سورہ کی 41 آیت آپ سماعت فرما رہے ہیں کہ جو ظلم کے بعد مظلوم کی حمایت پر کمر باندھ لے, مظلوم کی نصرت کرے, مظلوم کی مدد کا حق ادا کرے اور اس سلسلے میں جو بھی راہ اختیار کرے اس پر کوئی الزام نہیں ہے, اس پر کوئی الزام نہیں ہے. ما علیہم من سبیل, اس کے لیے کوئی کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ کوئی راہ نکالے, چارے کار اختیار کرے کہ اس طرح سے
مظلوم کی حمایت کرنے والے کی آواز کو بند کیا جائے. تو سلسلہ فکر یہ تھا کہ ظلم قبیح ہے، ظلم برا ہے، عقل انسانی اس کو صحیح نہیں سمجھتی، عقلاً قبیح ہے. اور ظاہر ہے کہ قرآن مجید نے جگہ جگہ ظلم کرنے والوں کی برائی کی ہے، اور اعلیٰ ترین مراتب انسانی سے ظالم کو گرا دیا گیا اور اسفل سافلین میں پہنچایا گیا، در کے جہیم کے حوالے کیا گیا، اللہ کی رحمت سے اس کو دور قرار دیا گیا، وہ لعنت الہی کا مستوجب ہوا. اور فقط یہی نہیں، یہی نہیں، بلکہ آیت یہ ہے کہ ان الذین یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق ویقتلون الذین یأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب علیم. وہ لوگ جو اللہ کی آیتوں کو کا انکار کرتے ہیں، انبیاء کو قتل کرتے ہیں، اور ان کو قتل کرتے ہیں جو عدل پر قائم تھے یا عدل کی طرف دعوت دے رہے تھے، ان لوگوں کو قتل کر رہے ہیں جو عدل کی طرف بلا رہے ہیں، تو ان کو دردناک عذاب کی خبر پہنچا دو. یہ وہ لوگ ہیں کہ اولئک الذین، یہی وہ لوگ ہیں، حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ، یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کا عمل دنیا اور آخرت دونوں مقام پہ حبط ہے، بیکار ہے. حبط عمل ہے بے پا، حبط عمل، معلوم نہیں بچے جوان سمجھیں یا نہ سمجھیں، ذرا سی بات، ذرا سی بات، آپ بہت سا دودھ ایک جگہ کر لیں اور اس میں کوئی آپ کے سامنے بہت ذرا سی نجاست ڈال دے، پھر کوئی پیے گا؟ پھر کوئی پیے گا؟ وہ سارا دودھ بیکار ہو گیا، استعمال کے قابل نہیں رہا. تو اب دودھ کی اچھائی اپنی جگہ پر، مگر ذرا سے ایک نجس خطرے کے ملنے سے اس کی ساری اچھائی ختم ہو گئی. ہفتے عمل یہی ہے کہ برسوں کی عبادتیں ختم ہیں، برسوں کی عبادتیں ختم ہیں، ذرا سا اگر شرک ہو جائے. ان الشرک لظلم عظیم، شرک ظلم عظیم ہے، ذرا سا شرک ہو جائے. یا جس نے عبادت کو قائم کرنے کی کوشش کی، اگر اس سے دل منحرف ہو کر عبادت کرے، وَيَهْدِ اللَّهُ قَوْمًا كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ، خدا اس قوم کی کیا ہدایت کرے جو ایمان کے بعد کافر ہو جائے، حالانکہ وہ گواہی دے رہے تھے کہ رسول حق ہے. وَقَدْ جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ، اور ان کے پاس نشانیاں آ چکی تھیں. وَاللَّهُ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، خدا ظلم کرنے والوں کی ہدایت نہیں کرتا. تو رسول کی گواہی کے بعد بھی، رسول کی شہادت دینے کے بعد بھی، اگر ظاہر ہے عمل کثیر میں ذرا سی چیز بھی ایسی شامل ہو جائے، تو پھر وہ عمل باقی نہیں رہتا،
تو اس طرح سے مسلسل بندگی پر دنیا ناز نہ کرے. معلوم نہیں کہاں کس مقام پر کون سی چیز ایسی چھپی ہوئی ہے کہ ہفتے عمل ہو جائے خود چہرے پہچانوا دیتے ہیں. یہ عمل قبول ہوا کہ نہیں, وہ بھی ایک عبادت کرنے والا ہے, بندگی کر کے نکلا ہے, مسکراتا ہوا چہرہ, چمکتی ہوئی پیشانی, روشن آنکھیں, متواضع, منکسر المزاج, ملتے ہوئے خلوص کی تصویر. اور ایک وہ بھی ہے کہ مسجد سے باہر نکلا ہے, پیشانی پہ بل, ابرو خمیدہ, ایک غصے کا عالم, ہنسی کا نام نہیں, بندگی پہ ناز, ابوسن خمدری را. تو خود چہرے پہچنوا دیتے ہیں, خود چہرے پہچنوا دیتے ہیں کہ زشتی کہاں ہے, درشتی کہاں ہے, اور چہرے پر وقار ہو, بردباری ہو, سکون ہو, یقین کی کیفیتیں کس طرح سے ظاہر ہوتی ہیں. تو بہرحال ہفتے عمل ہے, انبیاء کو قتل کر کے کوئی عبادت کرے تو عمل باقی ہے. جو صاحبان عادل کو قتل کر کے کوئی عمل کرے تو عمل باقی ہے. اس لیے اب ان کے عمل کا تو تذکرہ ہی نہیں, جن کے ہاتھوں کسی صاحب عدل کا قتل ہوا ہو. نہیں, اور آگے, اور آگے عجیب منزل ارشاد ہوا. سورہ ممتحنہ 60 سورہ قرآن مجید کا, کہ یا ایھا الذین آمنوا, اے صاحبان ایمان, لا تتخذوا الذین قاتلوکم فی دینکم واخرجوکم من دیارکم وظاہروا علی اخراجکم. خبردار, خبردار, اے صاحبان ایمان, ان کو دوست نہ بنانا, ان کو دوست نہ بنانا جنہوں نے تم سے دین کے معاملے میں لڑائی کی ہو. قتل ہو رہے, لا تتخذوا الذین قاتلوکم فی دینکم واخرجوکم من دیارکم وظاہروا علی اخراجکم اولیاء. ان کو اپنا دوست نہ بناؤ جنہوں نے تم سے دین کے معاملے میں لڑائی کی ہو, یا تم کو تمہارے گھروں سے نکالا ہو, یا تمہارے گھر سے نکلوانے میں مدد کی ہو دشمن کی. ان کو دوست نہ بناؤ, یہ قرآن ہے. اب کسی سے کیا صلح کی گفتگو, اے صاحبان ایمان, ان کو اپنا دوست نہ بناؤ جنہوں نے دین میں تم سے قتال کیا ہو, تم کو گھروں سے نکالا ہو, یا گھر سے نکلوانے میں مدد کی ہو. ان کو خبردار, دوست نہ بنانا. اور پھر, اور پھر یہ, وَإِن تَتَوَلَّهُمْ, اور اگر تم نے ان کو دوست رکھا, وَإِن يَتَوَلَّهُمْ, اور اگر انہوں نے ان کو دوست رکھا, فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, تو یہ دوست رکھنے والے بھی ظالم ہیں. نعرہ تکبیر,
وہ تو ظالم ہیں ہی، مگر ان کی دوستی کو حاصل کرنے والے بھی ظالم ہیں، خبردار ان کو دوست نہ بنانا۔ تو آپ نے دیکھا فقط قتل ہی نہیں ہے، اگر ظلم کی مدد بھی ہوئی ہے تو ان کی طرف نہ جاؤ۔ اور آگے بڑھ کر سورہ توبہ، بڑی اہم آیتیں ہیں، مسلسل آیت۔ یاد ہوا کہ یا ایھا الذین آمنوا، یعنی بار بار میں ایسا محسوس کرتا ہوں کہ یہ خطاب کی شان تو دیکھیے، یعنی یہودیوں سے خطاب نہیں ہے، مجوسیوں سے نہیں ہے، نصرانیوں سے نہیں ہے، ہفتے عمل کی گفتگو صاحب ایمان سے ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم، اے صاحبان ایمان نبی کے سامنے پکار کے نہ بولو اور اس طرح کی باتیں نہ کرو جیسے دوست دوست سے باتیں کرتا ہے، ایسا نہ ہو کہ عمل حق ہو جائے اور تم کو شعور بھی نہ ہو۔ یعنی سب صاحب ایمان سے گفتگو ہے۔ سورہ توبہ، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر علی الایمان، اے صاحبان ایمان اپنے باپ کو اور اپنے بھائی کو بھی دوست نہ سمجھنا، اگر وہ ایمان پر کفر کو ترجیح دے، ان استحبوا الکفر علی الایمان، اگر وہ ایمان پر کفر کو ترجیح دیں تو اتنی نزدیک کی عزیز داریاں بھی ختم۔ یہ سورہ توبہ، لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر علی الایمان، اگر یہ ایمان پر کفر کو ترجیح دیں تو ان کی دوستی اور ان کی محبت ختم۔ اور پھر ارشاد، ومن يتولهم منكم، اور اس کے باوجود اگر کوئی تم میں سے دوست رکھے، فاولئک هم الظالمون، ظالم ہے وہ، ظالم ہے وہ، ظلم کر رہا ہے وہ جو ایمان پر کفر کو ترجیح دینے والے کو دوست رکھے، اگرچہ نزدیک کا عزیز ہی کیوں نہ ہو۔ مجھے افسوس ہے کہ میں ایک ایسے موقع پر اس بحث کو چھیڑ رہا ہوں جبکہ مجھ میں ایک خستگی کی کیفیت ہے اور پانچویں تقریر تک میں پہنچ چکا ہوں، مگر ظاہر ہے کہ اگر کسی موقع پر کبھی کہیں میں ذرا بھی اپنے لیے اس بات کو پسند کروں کہ تساہل ہو جائے اور میں وقت گزار دوں تو میں خطاوار رہوں گا، اس لیے میں آج تقریر کو اس کروٹ پر لے جانا چاہتا ہوں، اس بل پر لے جانا چاہتا ہوں، اس طرح سے منقلب کرنا چاہتا ہوں کہ جہاں صحیح معنی میں آپ سمجھیں کہ یہ آیت کیا ہے سورہ توبہ کی، کہ اگر باپ یا بھائی ایمان پر کفر کو ترجیح دے تو خبردار ان کو ولی نہ بنانا۔ یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، بڑا اہم مسئلہ ہے، مگر اس مسئلے کو سمجھنے کے لیے ذرا سلسلے کی آیتیں ہوں گی۔ میں اب سورہ توبہ کی آیتوں کو سلسلے سے پڑھ رہا ہوں،
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. اور پھر ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل کہو ان كان آباؤكم وابناؤكم واخوانكم وازواجكم وعشيرتكم واموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يعصي الله بامره والله لا يهدي القوم الفاسقين. کہہ دو اے رسول اگر باپ کی محبت، اولاد کی محبت، بھائیوں کی محبت، بیویوں کی محبت، رہے ہوئے مکانوں کی محبت، بسائے ہوئے بستیوں کی محبت، کی ہوئی تجارتوں کی محبت، اگر اللہ رسول اور اس کی راہ میں جہاد سے بڑھ جائے تو ٹھہرو، امر خدا آ رہا ہے. امر خدا آ رہا ہے. آیتوں کا سلسلہ اور سنو. لقد نصرکم اللہ، اور اللہ نے تمہاری مدد کی ہے، فی مواطن کثیرہ، بہت سے مقامات پر اللہ نے تمہاری مدد کی ہے. ظالم کون ہے؟ ظالم وہ ہے ما لہم من ناصرین، ظالم کا کوئی مددگار نہیں ہے. ظالم کی تعریف یہ ہے ما لہم من ولی ولا نصیر، ظالم وہ ہے جس کا نہ کوئی ولی ہے نہ کوئی نصیر ہے. لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرہ، اللہ نے بہت سے مقامات پر تمہاری مدد کی. وہ یوم حنین، اور حنین کے دن، اس اعجبتکم کثرتکم، جبکہ تم کو اپنی کثرت پر گھمنڈ تھا، غرور تھا، تم کو ناز تھا کہ آج ہمارا لشکر اتنا ہے. یہ قرآن مجید کی آیتیں ہیں سورہ توبہ کی، اور حنین آخری غزوہ ہے. پہلا غزوہ بدر، آخری غزوہ حنین. صدق قلیل بھی ہے عشق، صبر حسین بھی ہے عشق، مارکہ وجود میں بدر و حنین بھی ہے. تو بدر و حنین، بدر آغاز، حنین انجام. بدر میں 313 کو لے کر چلے تھے، 1000 سے لڑ پڑے، اللہ نے فتح دی. وہ یوم حنین اس عجبتکم کثرتکم فلم تغن عنکم شیئا، لیکن وہ کثرت تمہارے کام نہ آئی. وضاقت علیکم الارض بما رحبت، اور اتنی وسعتوں کے باوجود زمین تم پہ تنگ ہو گئی. ثم ولیتم مدبرین، تم پیٹ پھیر کر بھاگ گئے. یہ قرآن ہے. ثم ولیتم مدبرین، تم منہ موڑ کے چلے گئے. وہ یوم حنین اذ عجبتکم کثرتکم، حنین میں تم کو اپنی کثرت پہ ناز تھا. بدر میں چلے تھے 313 کو لے کے، حنین میں نکلے 12,000 کو لے کے، اور مخالف کا لشکر تھا صرف 4,000. وہ مالک ابن عوف اس کا سردار تھا، مالک ابن عوف اس کا سردار تھا مخالف لشکر کا. اور یہ طائف کے مشہور قبیلے تھے جو لڑنے کے لیے جمع ہو گئے تھے. تو مالک ابن عوف نے کہا تھا کہ آدمی جنگ سے گھبراتا اس لیے ہے کہ بچے اکیلے رہ جائیں گے، عورتیں رہ جائیں گی، مال رہ جائے گا، اس لیے جنگ کے میدان میں سب کو لے چلو تاکہ آخری بازی لگا دیں.
پورا مال، پورے گھر والے، طائف کے پورے قبیلے سب کے سب جنگ کے میدان میں آ گئے، مکے اور طائف کے درمیان حنین کا میدان، اور اونچی جگہ پسند کی، رسول کو خبر ملی، رسول نے کہا کہ چلو ہم بھی چلیں، 12,000 آدمی تیار، 10,000 تو لشکری تھے، 2,000 مدینے والے تھے، اور 10,000 وہ لشکری تھے کہ سب کے پاس زرہ تھی، سب کے پاس تلواریں تھیں، سب کے پاس سواری تھی، سب کے پاس سپر تھے، وہ بدر کی بات نہیں تھی۔ اور اس طرح سے ان کے میدان میں پہنچے، اور بار بار رسول کہہ رہا تھا کہ فتح لازم ہے، گھبرانا نہیں، گھبرانا نہیں، فتح یقینی ہے۔ 12,000 کا لشکر، 4,000 کا مقابلہ، جاتے ہی مسلمانوں نے دیکھا کہ ادھر عورتیں ہیں، بچے ہیں، مال ہے، تو بجائے اس کے کہ لشکر پر حملہ کرتے، پہلے مال کی طرف گرے، پہلے مال کی طرف گرے، اور ادھر لوٹ مچی، اور ادھر دشمن نے حملہ کیا، اور اس غضب کا حملہ کیا، ثم ولیتم مدبرین، تم پیٹ پھیر کے بھاگے۔ ساری تاریخوں میں لکھا ہے کہ کل 8 آدمی بچے، کل 8 آدمی بچے، رسول 9، علی 10، اور 10 کے 10 بنی ہاشم تھے۔ اور اللہ کا رسول پکار رہا تھا، یا انصار اللہ، اے اللہ کی مدد کرنے والو، آئیں تفرون، ارے کہاں جا رہے ہو، کہاں بھاگ رہے ہو، اور ان کی بھگ دوڑ کو دیکھ کر ایک مرتبہ ابو جردل باہر آیا، یہ وہ مشہور نامی پہلوان ہے کہ جس کی قوت و طاقت کو عمر بن عبدود تسلیم کر چکا تھا، سر سے لے کے پیر تک لوہے میں ملبوس۔ ایک مرتبہ آگے بڑھ کے آواز دی کہ بھاگنے والے تو بھاگے، اب جو بچ گئے ہیں اب ہم ان کو تو قتل کر ڈالیں۔ اور اس مرتبہ اس کا آگے بڑھنا تھا کہ بے اختیار اب علی نے یہ نہیں پوچھا کہ میں جاؤں، علم لیے ہوئے چلے اس نے ایک مرتبہ علی کے سر پہ تلوار چلائی، علی نے وار کو خالی کیا، اس نے گرز کو اٹھایا، علی نے تلوار جو لگائی گرز کٹا، گرز کٹا۔ اب وہ حیران ہوا کہ تلوار کا وار خالی گیا، گرز کٹا، اس نائبے کو اس نے سنبھالا ہی تھا کہ علی نے کہا لے لے،
مورخین لکھتے ہیں کہ خود کو کاٹا، سر کو کاٹا، سینے کو کاٹا، ناف تک کاٹا، دو حصے کر دیے. تلوار کو دیکھا نہیں تھا، اس لیے کوئی تلوار کی تعریف ہی نہ کر سکا. ابو جردل کے قتل کے بعد ایک مرتبہ 4000 کے لشکر پہ حملہ کیا، تو ظاہر ہے کہ اتنا بڑا پہلوان قتل ہوا اور تلوار تھی کہ بے ساختہ چل رہی تھی. بے اختیار کسی نے جنگ کے میدان میں کہا کہ یا علی، اکیلے اکیلے اس طرح سے ہر ایک کے مقابل پر جا رہے ہو. تو بے اختیار کہا، ہر ایک کی روح کو دیکھ رہا ہوں کہ مرنے کے لیے میرا استقبال کر رہا ہوں. یہ فسانہ نہیں ہے، فسانہ نہیں ہے، فقط اتنا ہی ہے کہ قرآن نے علی کا نام نہیں لیا. قرآن نے کہا کثرت پر ناز تھا، زمین تم پہ تنگ ہو گئی، تم بھاگے. اور پھر اس کے بعد فوراً یہ ارشاد کہ اللہ کی مدد آئی. مدد ہوا کے جھونکوں میں نہیں آتی، مدد ابر کے لکوں میں نہیں آتی. عدل کے خلاف ہے، عدل کے خلاف ہے انسانوں کے لیے ملک کے لشکر کو بھیجنا. جس کو اتنی قوت دی اس کا نام ہی رکھ دیا کہ یہ اللہ کی مدد ہے. اب جگہ یہ اللہ کی مدد ہے. تو بدر سے لے کے حنین تک ایک ہی تلوار تھی جو چل رہی تھی، اور اس تلوار کو اگر کسی نے چلتے ہوئے دیکھا اور پھر اگر محبت رسول میں
رسول کی نگاہوں سے دیکھا تو پھر ویسے ہی تعریف کرے گا جیسے کوئی تلوار کی تعریف کرتا ہے. دنیا اب یہ نہ کہے کہ نصرت مظلوم میں مبالغہ ہو گیا. یہ ہنین کی جنگ تھی, اسی لیے میرے مولا کے القاب میں ایک لقب یہ بھی ہے کہ جب ابی الحسن والحسین کہتے ہیں تو کہتے ہیں فاتح بدر و حنین. بدر کا فاتح ہے, حنین کا فاتح ہے. خیبر کی لڑائی بھی ہوئی تھی 10,000 کے مقابل میں 1500 گئے تھے, مگر سب دل شکستہ گئے تھے صلح حدیبیہ سے. شکوک کے ساتھ گئے تھے, حکم ہوا تھا کہ یہیں سے سیدھے چلو خیبر اور کسی اور کو مدینے سے نہ لینا, وہی جائے جو صلح حدیبیہ میں ہو تاکہ جان لے کہ مدد جب آتی ہے تو ہم کس طرح سے مدد کرتے ہیں اور کہاں روکتے ہیں. خیبر یا حنین, سات ہجری یا آٹھ ہجری, فتح مکہ پہلے خیبر, فتح مکہ حنین, حنین آخری جنگ. اور اس منزل پر آپ نے دیکھا کہ حمایت کرنے والے نے زندگی میں رسول کی حمایت کی, زندگی میں رسول کی حمایت, اور رسول پکار رہے تھے کہ اے ناصران خدا کہاں ہو. ابو جردل جیسے ہی گرا اور جیسے ہی مالک نے آپ بھاگا لشکر واپس ہوا, لشکر واپس ہوا تو رسول نے کہا گھبراؤ نہیں, مال غنیمت سب کو دوں گا. بہت مال ہے, گھبراؤ نہیں, ہزاروں ناقے, ہزاروں گھوڑے, ہزاروں جانور, بکریاں, اور پھر بہت سا زر و زیور رسول نے تقسیم کیا, تقسیم کیا. اور جب طائف والوں نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا مال رکھ لیجئے, جانوروں کو رکھ لیجئے, عورتوں کو اسیر نہ کیجئے, تو عالمین کی رحمت نے کہا سچ کہتے ہیں, سچ کہتے ہیں, عورتوں کو اسیر نہ کر. آ گئی تھی میدان جنگ میں, ان کو لایا گیا تھا مگر واپس کرو, ان کے ورثہ کو دے دو. یہ حنین کی لڑائی ہے, اور یہ 8 ہجری واقعہ کربلا, 61 ہجری, 53 سال, کل 53 سال. اور پھر اس 53 برس میں دنیا اتنی بدل گئی, اتنی بدل گئی کہ کوئی منصف مزاج آج مجھ سے یہ کہہ دے کہ کربلا میں لڑائی ہوئی, حسین مارے گئے, اور حسین کے اہل و عیال جو ساتھ تھے ان کو بڑے احترام کے ساتھ مدینے پہنچا دیا, کوئی منصف مزاج کہہ دے کیا ایسا ہوا, کیا ایسا ہوا؟ نہیں ہوا, نہیں ہوا. مگر گھرانہ تھا بہادر,
اسد اللہ کی بیٹی تھی, اسد اللہ کی بیٹی تھی. دشمن نے تو نہیں چاہا کہ کوئی بی بی مدینہ جائے, مگر زینب نے بھی یہ طے کر لیا تھا کہ عابد بیمار اکیلے نہیں رہیں گے. یہ طے کر لیا کہ میرا بیٹا اکیلا نہیں رہے گا. محافظ امامت ہے, محافظ آثار امامت ہے, زینب شریکۃ الحسین ہے, زینب نائبۃ الزہرا ہے. زینب اب حسین ابن علی کی جگہ ہے. عابد بیمار میرا غریب امام, جس کی شہادت کی رات ہے, جس کی شہادت کی رات ہے. تفصیلی گفتگو کبھی پھر, لیکن آج اتنا ہی کہ کتنا شجاع, کتنا بہادر, کتنا دلیر. کسی نبی نے اور کسی نبی کی اولاد نے اپنی ماں پھوپھی بہنوں کو اس طرح سے اسیر نہیں دیا. عابد بیمار سجدے پر سجدہ, نمازوں پر نمازیں, اور سن رہے ہیں کبھی بہن کے بہن, کبھی پھوپھی کا نوحہ, اور کاروان آل محمد اس طرح سے آگے بڑھ گیا. آخری منزل, آخری منزل. آج سب مصروف ہیں, اس لیے مجھے سب کی مصروفیت کا خیال ہے. شام کے قریب جب قافلہ پہنچا اور جب راستے پر آیا شہر کے, تو مسجد سے ایک کودا پوشت مرد باہر آیا, اور آ کے اس نے پہلے تو پورے قافلے کو دیکھا. عابد بیمار کے قریب آیا اس لیے کہ میر کارواں یہی تھے, انہی کے ہاتھ میں ناکوں کی مہار تھی, بابا زنجیر تھے, گلے میں توپ. نزدیک آ کے کہا کہ الحمدللہ الذی خذلکم, اس خدا کا شکر ہے جس نے تم کو ذلیل کر دیا. آپ نے کہا کیا بات ہے, کیا بات ہے؟ کہا تم نے ایک مسلم بادشاہ سے بغاوت کی, تم باغی ہو. آپ نے کہا تو نے قرآن کی تلاوت کی؟ کہا ہاں. کہا تو نے سورہ شورا میں اس آیت کی تلاوت کی, قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا؟ کہا ہاں. فرمایا تو نے اس آیت کی تلاوت کی, واتذ القربا حقہ؟ کہا ہاں. کہا تو نے اس آیت کی تلاوت کی, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا؟ کہا ہاں. کہا تو نے اس آیت کی تلاوت کی, ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما؟ اس نے کہا ہاں, مگر ان آیتوں سے تمہارا کیا تعلق ہے؟ یہ آیتیں تو آل محمد کے لیے. تمہارا کیا تعلق ہے؟ یہ آیتیں تو آل محمد کے لیے ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا, آپ نے ارشاد فرمایا, نحنو اہل بیت النبوہ, ہم اہل بیت ہیں. اس نے گھبرا کے کہا, تم اللہ کی قسم کھاؤ,
باللہ انتم ہم، اللہ کی قسم کیا تم آل محمد ہو؟ فرمایا واللہ نحن ہم، اللہ کی قسم ہم آل محمد ہیں. کہا تمہارا نام کیا ہے؟ کہا علی. کہا باپ کا نام کیا ہے؟ کہا حسین. کہا حسین فاطمہ کا بیٹا. حسین فاطمہ کا بیٹا. کہا ایک مرتبہ ہاتھوں کو جوڑ کے کہا اب تم حجت خدا ہو؟ کہا ہاں. کہا فرزند رسول. فرزند رسول یہ ناکوں پہ کون ہے؟ یہ ناکوں پہ کون ہے؟ کہا یہ محمد کی نواسیاں ہیں، یہ فاطمہ کی بیٹیاں ہیں. آگے بڑھ کے قدموں سے لپٹ گیا. کہا مولا مظلوم کی حمایت کا تقاضا تو یہ تھا کہ میں تلوار کھینچ کے حملہ کرتا، مگر مولا اتنا ضعیف ہوں، کوزا پوچھ ہوں، تلوار پکڑ نہیں سکتا ہاتھ میں. مولا اجازت دیجئے کہ راستے پر لیٹ جاؤں اور یہ ناکے مجھے کچلتے ہوئے چلتے ہوئے جائے، تاکہ قیامت کے دن میں اللہ کے رسول کو کہوں یا رسول اللہ میں نے زینب کو کھلے سر نہیں دیکھا.